अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जोली बंदे। और व्लॉग बना रहा हूँ मैं, ठीक है। थोड़ी सी शर्म भी आ रही है मुझे कि मैं ऐसे व्लॉग बना रहा हूँ, लेकिन क्या करें, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ठीक है। वही कर ही जा रहा हूँ, ठीक है। तो आज देखते हैं क्या करते हैं अपने व्लॉग में, ठीक है। ये मैं अपने दोस्तों से आपको मिलवाता हूँ। ये मेरे हर दिल अजीज़ दोस्त हैं। रहीम भाई, कैसे रहीम भाई? ठीक ठाक। आप दुआएं आप। मैं ये कह रहा था कि वो ये जो व्लॉग है ना जी वो कोई खाबे वाली जगह पे ज़्यादा जो है। तो ये हमारे अहमद भाई हैं, बहुत ही प्यारे दोस्त हैं हमारे। कैसे हैं अहमद भाई? तो अहमद भाई कैसे हैं आप? ठीक है, ठीक है। आप सुनाए। बस दुआएं हैं आपकी। बस देखते हैं आज क्या हम करते हैं क्या नहीं करते। व्लॉग तो बनाना स्टार्ट किया, तो गाइस आप हमारे साथ रहिएगा, ठीक है। इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं कि हम क्या करते हैं और क्या नहीं करते, ठीक है। तो अब तक के लिए स्टे। तो वेलकम बैक गाइस। मैं आया हूँ, ज़रा बाल थोड़े से बड़े हो गए थे, जो रफ बाल हैं वो सही कराने आया हूँ। उसके अलावा ये मूंछें वगैरह खत वगैरह थोड़ा सा सेट करवाने आया हूँ। तो मैंने कहा आपसे ये भी शेयर पे और करवाते हैं, थोड़े से बाल वगैरह सेट करवाने और ख़त वगैरह करवाना है। तो वही बस मैंने कहा आपको व्लॉग में शेयर करूँ, ठीक है। तो हमारे साथ रहिएगा। अगर वीडियो आप देख रहे हैं, वीडियो पसंद आ रही है तो यार लाइक करिएगा, ठीक है। लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट करें हमें, ठीक है। मिलते हैं अभी थोड़ी देर के बाद। गाइस ये देखें मैंने थोड़ी सी लुक चेंज की है अपनी, तो आपने बताना है कि कैसा लग रहा है, ठीक है। मेहरबानी है, इन्होंने बंदा बना दिया मुझे, बहुत शुक्रिया भैया आपका। और ये भाई के पास आपने भी आना है, ठीक है। ये राजगढ़ में बट पान शॉप है सामने, उसके सामने ना बिल्कुल अपोजिट साइड पे भाई की दुकान है। ये भाई यहाँ के, ठीक है, ये इनकी दुकान है और ये भी यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है। ये मतलब दोनों ही हैं, एक साथ ही हैं, रिश्तेदार हैं। तो मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप इनके पास आएँ, क्योंकि बड़ी बड़ी दुकानों से कुछ नहीं होता, ठीक है। ये छोटी दुकान भी हो या बड़ी दुकान हो, काम करने वाले पे डिपेंड करता है। तो मैं तो इन्हीं के पास आता हूँ, आप भी इधर आ जाइएगा, ठीक है। और ये काम बड़ा तसल्ली बख्श करते हैं, ठीक है। बहुत शुक्रिया भाई आपका, थैंक यू सो मच। आपका भी बहुत शुक्रिया भाई, अल्लाह हाफ़िज़, बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपको पता है, मैं कटिंग करवाने गया हुआ था। और कटिंग क्या करवाने गया था, बस वैसे ही थोड़ी सी लुक सही करवाने गया हुआ था। रफ़ सी थी, रफ़ हो गई थी। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैं कैसा लग रहा हूँ, ठीक है। अच्छा लग रहा हूँ कि नहीं लग रहा। बाकी इसके बाद अभी हम व्लॉग एंड नहीं करेंगे। अभी हमारे जो जोली बंदे के बाकी सारे मेंबर्स हैं, हमारे भाई लोग, उनसे मुलाकात करेंगे अभी थोड़ी देर तक, और आपको भी उनसे मिलवाएंगे, ठीक है। व्लॉग में बनिए रहिएगा, ठीक है। आगे देखिएगा क्या होता है। और अगर हमारे बाकी व्लॉग्स नहीं देखे तो जाके देखिएगा ज़रूर, और इस वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ज़रूर, और हमें सपोर्ट करें ताकि हम अच्छे से अच्छे व्लॉग्स आपके लाते रहें, ठीक है। तो तब तक हमारे साथ बनिए रहिए, अपना ख्याल रखिए। तो हेलो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं माशाल्लाह हमारे साथ जोली बंदे के 2 मेंबर्स आ गए हैं, हमारे साथ ग्रुप मेंबर्स आ गए हैं, ठीक है। इनसे आपको मिलवाते हैं पहले। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक है। इससे मिले ये हमारे दोस्त हैं, खैरियत से हैं। हारिस भी है, ये हमारे कल क्या था? तो ये कल भी हमारे दोस्त थे, ठीक है। ये कल भी हमारे आज भी दोस्त दोस्त, हैं, आज भी आज भी हमारे हमारे दोस्त हैं। इंशाल्लाह हमेशा आखिरी सांस तक टिल द लास्ट ब्रेथ हमारे दोस्त रहे। हाँ इंशाल्लाह। अभी हमारे 2 बंदे कम हैं, ठीक है, जिनमें से एक कह लें कि हमारे जो से एक दोस्त है एहसन भाई, ठीक है। एहसन भाई एबसेंट है आज, एहसन भाई आपको मिस कर रहे हैं हम, ठीक है। वो किसी ज़रूरी काम की वजह से आज नहीं आ सके, ठीक है। अनस भाई ऑन द वे हैं, अनस भाई आ रहे हैं, आपको उनसे मिलवाएंगे, ठीक है। बस आपको मिलवाने के लिए आज सारे इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि अगर जोली बंदे का ये लोग आएगा तो आपको नहीं बीच में बुलाएंगे, तो उसको आपको आज ऑफिस में बड़ा मिस किया है, बहुत ज़्यादा। आज हमने केले ने खाना खाया,
یہ ہمیں دکھ دے رہے ہیں. کھانا نہیں کھایا گیا میرے سے بنا یقین کریں. یقین کریں جہاں میں 3 بھر کے روٹیاں کھا اس نے جاتا کھایا. تھا وہاں آج میں نے 4 روٹیاں کھائی ہیں. ختم. بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا. یہ کچھ ساتھ ان کا درد نا ان کا درد بہت زیادہ ہے. یہ میرے سے برداشت نہیں ہوگا. یہ بہت بڑے کھاؤ ہیں. دیکھیے یہ ایسا ہے اس کے پیچھے نا میں نے بلیڈ بھی مارے ہیں. دکھاؤں آپ کو؟ چھوٹی بچی ہو کیا؟ یہ بہت شرارتی ہے. ٹھیک ہے یہ بہت شرارتی ہے. اس کا نہیں کچھ ہو سکتا. ٹھیک ہے باقی اب ہم ویٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے ایسے بھائی آ رہا ہے تھوڑی دیر تک. ایسا آپ ایبسینٹ ہے. ایسا نہیں آ جائے گا انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ ایسے بھائی ہمارے ساتھ ہوں گے. ٹھیک ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ہمارے ولاگ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں. ٹھیک ہے بنے رہیے. آپ کو انس بھائی جب آتے بنے ہیں رہیے سستے کھانے کے لیے. سستے کھانے کے لیے انس بھائی آئیں گے انشاءاللہ. پھر آپ کو ان سے بھی ملوائیں گے. ٹھیک ہے وقت تک ہماری ویڈیو کو لائک کریں. ٹھیک ہے سگریٹ مت پیا کریں صحت کے لیے ہانیکارک ہے. ہانیکارک. نیو ایڈورٹائزمنٹ آف کیپسٹن. اتنا بھی ہوا پھر بھی لوگ پیتے ہیں. غلط بات گائز غلط بات. چلیں گائز انس بھائی آئیں گے تو پھر ہم ویلوگ کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے تب تک کے لیے بنے رہیے. علیکم گائز آپ کے ولاگ کی جان انس خان. انس خان یہ اصلی میں پٹھان نہیں ہے. اسے ہم اپنے پیار سے یہ ہمارا پیار ہے ہماری محبت ہے اس کی خاطر اس کو ہم خان کہتے ہیں. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے. یہ ہمارے ساتھ آگے ہمارے ساتھ موجود ہے انس بھائی. کیا کہنا چاہیں گے آپ ہمارے ولاگ میں؟ آپ کے بلاگ میں یار آپ کو پتا کہ ہم سارے دوست ہیں. ٹھیک ہے ہم ایسے ہی شگر میلہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے اور ہم نے نیا چینل بنایا ہے. ہم اپنے بلاگ سے مزید آگے بڑھا رہے ہیں. آ جاؤ. تو یہ حارث بھائی یہ میری اپنی پرسنل جگہ میں یہی پہ بیٹھتا ہوں جب بھی آج ہماری نا بڑی غمگین بحث چل رہی ہے. کس بات پہ کہ ہمارے 1 مہینے میں 100 سبسکرائبر ہو جائیں گے کہ نہیں ہوں گے. انس بھائی آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حارث بھائی تو مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار کہ حارث کی اور میری نا کوئی شرط لگ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ایک منتھ کے اس منتھ کے لاسٹ تک ہمارے 100 سبسکرائبر نہیں ہو سکتے. ابے جلدی بول کل صبح پنویل نکل. ٹھیک ہے بھائی یہ ہو گئے نا سبسکرائبر جو یہ حارث بھائی کی اور میری نا حارث بھائی کی اور میری وہ شرط لگ بھائی گئی یہ ہے. پاکستان ہے یہاں کوئی سپورٹ نہیں کرتا کسی کو. گائز آپ کمنٹ میں سالا یہ دکھ کا ختم نہیں ہوتا بے. تاکہ آپ نے اس بندے کو جھوٹا کرنے کے لیے کمنٹ کرنی ہے. دیکھتے ہیں آپ کس کا ساتھ دیتے ہیں. آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہمارے اس منتھ کے لاسٹ تک 100 سبسکرائبرز ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے؟ حارث بھائی سارا کچھ پاکستان میں ہی ہوتا ہے. یہ پاکستانی ہے. ٹریٹ ڈالیں گے ہم حارث بھائی کو ٹریٹ ڈالیں گے. پاکستان کو بھی سوچا تھا ورلڈ کپ اب میں آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے آپ لوگوں نے مجھے جتانا ہے. مجھے جھوٹا نہیں کرنا. کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں یہ؟ میں حارث بھائی سے ٹریٹ کرنا چاہتا سوچا تھا ہوں. پاکستان میچ ہارے گا اتنے زیادہ. او بھائی نہیں پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے. گائز یہ بندہ پازیٹیو ہے. آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے اور حارث بھائی کو غلط ثابت کر کے دکھانا ہے. بلاگ کے ساتھ جڑے رہیے. ملتے ہیں گائز جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے ہمارے دونوں بھائیوں کا جو ہے نا جولی بندے ہمارے 2 بھائیوں کا آپس میں نا چیلنج لگ گیا ہے. ٹھیک ہے کہ منتھ کے لاسٹ تک نا 100 سبسکرائبرز نہیں ہو سکتے. آپ نے اس چیز کو غلط پروف کر کے دکھانا ہے. آپ نے ہمیں سپورٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے تاکہ آپ کو اچھے سے اچھے ویلوگز ہم بنا کے دکھائیں. چیلنج کا اختتام اور نتیجہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. ہاں جی آپ کو ہم ایک جھلک دکھاتے ہیں. کوئی چکر نہیں. انس بھائی آپ نے مجھے پورا سپورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے میں نے حارث بھائی کو منہ تو جواب دینا ہے. ٹھیک ہے اس سے حارث بھائی سے ہم سب ٹریٹ بھی کھائیں گے. انشاءاللہ آپ کو ٹریٹ کی بھی ویڈیو دیں گے. ایسا ہو گیا نا اگر ایسا ہو گیا نا ٹھیک ہے جو ہے انشاءاللہ یہ پاکستان ہے. پاکستان میں بی پازیٹیو. اسی چیز کا تو ڈر ہے بھائی. یہ پاکستان ہے. امید رکھو سب کچھ ہوگا. ٹھیک ہے نا امید رکھو. پاکستان سے امید نہیں رکھنی. پاکستانی ٹیم سے بھی میں نے امید رکھنا چھوڑ دیا ہے. گائز اس کو نا پاکستانی ٹیم نے بہت ڈسائڈ کیا ہوا ہے. جنتا معاف نہیں کرے گی. آپ نے حارث بھائی کو منہ تو جواب آپ دینا ہے. لائک اور ٹھیک ہے؟ فالو کر کے لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہمارا چینل. ٹھیک ہے انشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے ولاگ پہ جولی بندے. ہاں یس. تو گائز جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے ان دونوں کا نا آپس میں تھوڑا سا ٹاکرا ہوا ہے. تو باقی ہمارے ایک گروپ ممبر جو ہیں جولی بندے کے احسن خان وہ مسنگ ہے. ایسے بھائی آپ کو بہت مس کر رہے ہیں. آپ کو مس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے تو یہ دونوں بھی کتنا مس کر رہے ہیں آپ کو شدید مس کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے کا چیلنج لڑ پڑے. ٹھیک ہے
तो आपने भी देखना है ऐसे भाई अपने मिस करें इंशाल्लाह ऐसे भाई नेक्स्ट व्लॉग में हमारे साथ होंगे, ठीक है गाइस, आपने हमारे साथ रहना है। अब व्लॉग का इख्तिताम करते हैं हम, ठीक है। हम आपने हमारी आपने वीडियो पसंद आई है तो आपने लाइक ज़रूर करनी है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। मज़ीद ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ठीक है। ठीक है आरिस भाई।